बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाब मेमन फ्रॉम द पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। महमद, जैसे कि आप सब जानते हैं कि इन दिनों मानसून एक्सेस जो है वो पाकिस्तान के जनूबी इलाकों की तरफ मौजूद है और पिछले 4 से 5 दिनों से सिंध के अक्सर इलाकों में जबकि बलूचिस्तान के भी कई इलाकों में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक एक कमज़ोर मगरबी हवाओं के सिस्टम और बहरा अरब से आने वाली ज़बरदस्त मानसून हवाओं के ज़ेर असर पाकिस्तान भर में एक और मानसून का स्पेल शुरू होने वाला है, जो कि तकरीबन एक हफ्ते तक जो है वो जारी रह सकता है वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में। ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक नया मानसून का जो स्पेल है वो 21 तारीख की शाम या रात, ज़्यादातर 22 तारीख से लेकर तकरीबन 27 से 28 जुलाई तक जो है वो पाकिस्तान के कई इलाकों को वक्तन फ़वक्तन मुतासिर करेगा। इसमें सबसे पहले बात की जाए पाकिस्तान के शुमारी इलाकाजात जैसे खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू और कश्मीर के 80 से 90% इलाकों में अच्छी बारिशों का इम्कान मौजूद है। यहाँ पर कमज़ोर मगरबी हवाओं के सिस्टम और मानसून के जो बेल्ट में जो इलाके आते हैं, यहाँ पर इन दोनों सिस्टम के इंट्रैक्शन की वजह से काफ़ी अच्छी बारिशें एक्सपेक्ट की जा रही हैं। खुसूसी तौर पर KPK की बात की जाए तो यहाँ पर पेशावर, कोहाट, बन्नू, दीगर इलाकों में बात की जाए जैसे कि स्वात, वादी कालाम, वादी नारान, अस्तोर, दयामेर, भाषा, मिनीमर्ग, करशिंग और इसके आसपास के तमाम तर इलाकों में जो है वो 21 तारीख की शाम या रात से लेके तकरीबन 26 से 27 तारीख तक जो है वो वक्तन फ़वक्तन तेज़ बारिशों का सिलसिला देखने में आएगा। यहाँ पर जो ऊंची सतह समंदर से जो ऊंची जगहें हैं तकरीबन 10,000, 11,000, 12,000 फीट के आसपास इन इलाकों में जो है वो तेज़ बारिश के साथ ज़ालाबारी का इम्कान भी मौजूद रहेगा। जबकि इन दिनों छुट्टियों की वजह से जो है वो बहुत सारे सयाह हज़रात भी इन इलाकों में मौजूद हैं, लिहाजा इन तमाम तर लोगों के लिए अलर्ट यही है कि तेज़ बारिशों के बाई जो है वो ट्रैवल डिस्ट्रक्शन हो सकती है। लैंड स्लाइडिंग और दीगर मसले मसाइल की वजह से जो है वो ट्रैवल डिस्ट्रक्शन रहेगी, लिहाजा मौसम पे जो है वो खासी नज़र रखें। साथ ही साथ इन इलाकों में नदी नालों में तुग़यानी का खदशा भी मौजूद रहेगा, जबकि दरियाओं के बहाव में भी काफ़ी हद तक इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। अब बात करते हैं पाकिस्तान के दूसरे सूबे पंजाब की। तो सूबे पंजाब में भी आने वाले इस मानसून के स्पेल के ज़ेर असर जो है वो अक्सर इलाकों में एक बार फिर बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। यहाँ पर ज़्यादातर जो है वो 22 तारीख से लेके तकरीबन 25 से 26 तारीख तक जो है वो पंजाब के अक्सर इलाकों में दरमियानी, तेज़ और कुछ इलाकों में काफ़ी मौसलाधार बारिश का इम्कान भी मौजूद है। खुसूसी तौर पर इस्लामाबाद, रावलपिंडी, वाकैन, टेक्सला, लाहौर, फैसलाबाद, सियालकोट, गुजरांवाला, मुल्तान, बहावलपुर, बिहारी, टोबा टेक सिंह, पाकपतन और इसके आसपास के तमाम तर इलाकों में काफ़ी अच्छी बारिशों का इम्कान मौजूद रहेगा। खुसूसी तौर पर जनूबी पंजाब के जो इलाके हैं, रहीम यार खान, मुल्तान, बहावलपुर और इसके आसपास की ये जो इलाके हैं पंजाब के, यहाँ पर जो है इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मानसून की अच्छी बारिशें एक्सपेक्ट की जा रही हैं। यहाँ पर भी किसान हजरात के लिए खुसूसी तौर पर अलर्ट है, क्योंकि इन दिनों इन इलाकों में गर्मी की शिद्दत काफ़ी ज़्यादा है, लिहाजा जैसे ही मानसून के ये थंडरस्टॉर्म्स बनना शुरू होंगे, गरज चमक का सिलसिला शुरू होगा, आंधी की वजह से जो है वो आपके फसलों को और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर जिसमें सोलर पैनल्स, ट्यूबवेल्स और माल मवेशी शामिल हैं, नुकसान का खदशा मौजूद है। लिहाजा सिलसिला शुरू होने से पहले जो भी एहतियाती तदाबीर हैं उसे लाजमी इख्तियार कर लें। साथ ही साथ अपने फसलों को पानी देने का जो सिलसिला है वो भी आने मुतवक्के बारिशों के हिसाब से जो है वो उसे भी मैनेज किया जाए। यहाँ पर पंजाब के जो जितने भी छोटे बड़े शहर हैं, तेज़ बारिशों की वजह से टेम्परेरी अर्बन फ्लडिंग का खदशा भी इन इलाकों में मौजूद रहेगा। अब बात करते हैं सूबा बलूचिस्तान की। तो इन दिनों सूबा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का तो सिलसिला चल ही रहा है, जबकि यहाँ पर भी 22 से 23 तारीख से जो है वो बारिशों का ये जो सिलसिला है, मानसून का जो नया सिलसिला है, वो दीगर इलाकों तक भी फैलता हुआ नजर आएगा। खुसूसी तौर पर ज़ोक, कल्लाट डिवीज़न, कोहे सुलेमान रेंज, किरतर रेंज, बलूचिस्तान के जो थोड़े से जुनूब की तरफ इलाके हैं, बेला, उठल, सोमनानी, गडानी, हब और इसके आसपास के कई इलाकों में वक्तन फ़वक्तन जो है वो बारिशों का सिलसिला रहेगा। यहाँ पर भी चंद एक इलाकों में 1 से 2 मूसलाधार बारिश के स्पेल हो सकते हैं, खुसूसी तौर पर कोहे सुलेमान और किरतर रेंज में, जिसकी वजह से यहाँ पर भी नदी नालों में तुग़यानी का खदशा मौजूद रहेगा। जबकि जो लोग इन इलाकों में ट्रैवल कर रहे हैं, नदी नालों में तुग़यानी की वजह से और थोड़ी बहुत फ्लैश फ्लडिंग की वजह से ट्रैवल डिस्ट्रक्शन हो सकती है, लिहाजा मौसम पर
خاصی نظر رکھیں، خصوصی طور پر اگر آپ ان علاقوں میں ٹریولنگ کر رہے ہیں۔ بات کرتے ہیں صوبہ سندھ کی، تو صوبہ سندھ میں پچھلے کئی دنوں سے مونسون کا جو سلسلہ ہے، مونسون بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور آنے والے 2 سے 3 دنوں تک یہ سلسلہ جو ہے وہ مزید اسی طریقے سے کنٹینیو کر سکتا ہے۔ فی الحال 21 تاریخ کی شام یا زیادہ تر 22 تاریخ سے جو موجودہ اسپیل ہے اس کی شدت میں کچھ حد تک کمی آئے گی، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مونسون کا جو ایکسس جو پچھلے ایک ہفتے سے پاکستان کے جنوبی علاقوں پر خصوصی طور پر صوبہ سندھ کی طرف تھا، وہ آہستہ آہستہ صوبہ پنجاب کی طرف جانا شروع ہوگا، لہٰذا بارشوں کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ پنجاب کے علاقوں میں تھوڑی بہت بڑھتی بھی جائیں گی، لیکن سندھ کے علاقوں میں اس کی شدت میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ کمی آئے گی۔ لیکن یہ آنے والے پورے ہفتے میں مونسون کا جو ایکسس ہے وہ وقتاً فوقتاً بحیرہ عرب کے قریب، انڈین گجرات ریجن، کچھ اور راجستھان ریجن کے آس پاس بننے والی سائیکلونک سرکولیشن کی وجہ سے جو ہے یہ وقتاً فوقتاً سندھ اور پنجاب کے درمیان جو ہے وہ ڈائنامکلی شفٹ ہوتا رہے گا۔ اسی کے زیر اثر 22 تاریخ، 23 تاریخ، 24 تاریخ، 25 تاریخ تک جو ہے وہ سندھ کے اکثر کئی علاقوں میں جو ہے وہ بارشوں کا سلسلہ چلے گا، خصوصی طور پر تھر پارکر، اسلام کوٹ، مٹھی، عمر کوٹ، نگر پارکر ڈویژن، بدین ڈسٹرکٹ، ٹھٹا، نوری آباد، میرپور خاص ڈویژن، حیدرآباد اور حیدرآباد شہر اور اس کے آس پاس کے علاقے، ٹنڈو ایلیار، ٹنڈو جام اور اس طرح کے تمام تر علاقوں میں جو ہے وہ آنے والے 3 سے 4 دنوں تک وقتاً فوقتاً تھنڈر سیلز بننے کا سلسلہ چلے گا۔ یہاں پر اکثر علاقوں میں درمیانی شدت کی بارش دیکھی جائے گی، چند ایک علاقوں میں تیز بارش کا اسپیل بھی ہو سکتا ہے، جبکہ جو جنوب مشرقی سندھ کے علاقے ہیں خصوصی طور پر تھر پارکر، اسلام کوٹ، مٹھی، نگر پارکر کے علاقے، وہ علاقے جو انڈین گجرات ریجن اور راجستھان ریجن کے کافی قریب ہیں، یہاں پر چند ایک علاقوں میں موسلا دھار بارش کا سلسلہ بھی رہے گا۔ موجودہ یہ جو اسپیل ہے وہ سندھ میں آنے والے 2 سے 3 دنوں تک وقتاً فوقتاً بارشوں کا باعث بنتا رہے گا۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کی۔ شہر کراچی میں الحمدللہ پچھلے 1 سے 2 دنوں سے جو ہے وہ اکثر علاقوں میں وقتاً فوقتاً اچھی بارشیں دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ یہاں پر اسکیٹرڈ بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ آنے والے 24 سے 36 گھنٹوں تک مزید کنٹینیو کر سکتا ہے، یعنی کہ 21 تاریخ کو اتوار کے دن بھی جو ہے وہ بارشوں کا امکان موجود رہے گا، جبکہ 22 تاریخ کو بھی جو ہے وہ شہر کراچی میں اسی طریقے کی اسکیٹرڈ بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ رہے گا، چند ایک علاقوں میں ہلکی سے درمیانی، جبکہ چند علاقوں میں جو ہے وہ درمیانی سے تھوڑا سا تیز بارش کا شارٹ اسپیل بھی ممکن ہے۔ اکثر علاقوں میں جو ہے وہ گرمی کی شدت اور حبس کی جو شدت ہے وہ برقرار رہے گی، لیکن اس وقت جو بحیرہ عرب اور انڈین گجرات ریجن کے قریب جو سرکولیشن موجود ہے وہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں مزید نارتھ کی جانب موو کرے گی، راجستھان کے آس پاس اور سندھ، جنوب مشرقی سندھ کے علاقوں کی طرف موو کرے گی، لہٰذا 22 تاریخ کی شام یا رات اور 23 تاریخ سے جو ہے وہ شہر میں سمندری ہواؤں کا جو فلو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہو جائے گا، اور اس کے زیر اثر حبس کی جو شدید حبس کی جو کیفیت ہے اس میں تھوڑے بہت ریلیف ضرور ملے گا۔ لیکن ممبرز، بات کی جائے اس ریلیف کے حوالے سے تو یہ ریلیف جو ہے وہ فی الحال بہت زیادہ لمبا جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ جس طرح ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی اپڈیٹ کیا تھا کہ خلیج بنگال پہ بننے والا ہوا کا کم دباؤ سازگار ماحول میں ہوتے ہوئے جو ہے وہ کافی تیزی سے ویل مارک لو پریشر اور اس کے بعد جو ہے وہ مونسون کا ڈپریشن بن چکا ہے، اور اس وقت یہ سینٹرل انڈیا کے اوپر موجود ہے، اور آہستہ آہستہ یہ مغرب یعنی کہ انڈین گجرات ریجن، راجستھان اور پاکستان کے سندھ کے علاقوں کی طرف جو ہے وہ موو کر رہا ہے۔ اگلے 36 سے 48 گھنٹوں میں یہ مغرب کی طرف موو کرتا ہوا مزید سندھ کے علاقوں کے قریب تر آتا چلا جائے گا، اور کچھ موسمیاتی ماڈلز اسے پریڈکٹ بھی کر رہے ہیں کہ یہ جو مونسون کا جو یہ ڈپریشن ہے یہ سندھ کے علاقوں تک آتے آتے جو ہے وہ بحیرہ عرب کے اس وقت انڈین گجرات ریجن کے اوپر ایک سرکولیشن موجود ہے، اور اگر یہ سرکولیشن آنے والے 48 گھنٹوں سے 3 دنوں تک جو ہے وہ اگر اسی طریقے سے برقرار رہتی ہے تو ان دونوں سسٹمز کے درمیان نیکسس فارمیشن کی وجہ سے سندھ میں جو بارشوں کا سلسلہ ہے وہ مزید جو ہے وہ طول پکڑ سکتا ہے، یہ آئندہ ہفتے بھی جو ہے وہ وقتاً فوقتاً چل سکتا ہے۔ اگر یہ ہوا کا کم دباؤ اسی ٹریک پر چلتا ہوا آگے مزید بڑھتا ہے، جس طرح آپ میرے بیک گراؤنڈ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، تو پھر شہر کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں سمندری ہوائیں جو ہے وہ ایک بار پھر ڈسٹرب ہو جائیں گی، اور 24، 25، 26 سے لے کے تقریباً 27، 28 تاریخ تک جو ہے وہ سندھ میں ایک اور مونسون بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو سکتا ہے۔ فی الحال آنے والے اس سسٹم کے ان علاقوں کی طرف اور ان علاقوں کو متاثر کرنے کے تقریباً 40 سے 55% کے امکانات ہیں۔ آنے والے 2 سے 3 دنوں میں مزید اس سسٹم کے حوالے سے جو ہے وہ مزید کلیئرٹی آئے گی،
لہٰذا انشاءاللہ اس حوالے سے ہم وقتاً فوقتاً اپنے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کے تھرو آپ تمام پر لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، کیونکہ اس وقت سندھ کے قریب، انڈین گجرات ریجن کے قریب، کچھ کے قریب اور انڈین راجستھان ریجن کے قریب ملٹیپل ویدر سسٹم جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. کہیں کوئی سرکولیشن بنی ہوئی ہے، کہیں کوئی ہوا کا کم دباؤ جو ہے اس کی ٹرفنگ کی وجہ سے جو ہے وہ ان علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ موجود ہے. ساتھ ہی ساتھ مونسون ایکسس بھی جو ہے وہ اس وقت ان علاقوں میں ہیں، لیکن یہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ مزید پنجاب کی جانب شفٹ ہونا شروع ہو جائے گا. لہٰذا آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں میں سچویشن جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے اس میں کافی حد تک تبدیلی کا امکان موجود ہے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید جو ہے وہ مونسون کی بارشیں پاکستان کے اکثر علاقوں میں جاری رہیں گی، خصوصی طور پر 28 تاریخ جولائی کے آخری ہفتے اور پھر اگست کے پہلے ہفتے سے جو ہے وہ مونسون ایکسس ایک بار پھر پاکستان کے جنوبی علاقوں کی طرف موجود ہوگا اور ایک کے بعد ایک ہوا کے کم دباؤ خلیج بنگال سے بن کر ان علاقوں کی طرف موو کرتے رہیں گے. امید اس بات کی ہے کہ آنے والے ہفتوں میں اور آنے والے مہینوں میں پاکستان کے اکثر علاقوں میں انشاءاللہ مونسون کی اچھی بارشیں متوقع ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں. ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان پائے گامہ.